الشيطان الرجيم شیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا Thank you.
چلو تک مارے سا سوٹی ماں تو مارا نا چلو گلے کے مسلم صاحب کیا حال ہے یار تو بڑی اچھی محفل ہے بڑے اچھے لوگ ہیں
سیدنا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وعلى آله وصحابه اجمعین صلاة وسلام علیك سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا حبیب اللہ سیدی یا جد الحسن والحسین سیدی یا ابا القاسم سیدی یا ابا زہرا صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اسالک بحق محمد و علی و فاطمہ و حسن و حسین و بحق خواجہ شاہ محمد سلیمان تونسوی و بحق حافظ قرآن محمد موسیٰ تونسوی و بحق شاہ سلیمان تونسوی و بحق خواجہ اللہ بخش کریم تونسوی و بحق حافظ محمد موسیٰ تونسوی و بحق میاں محمد حامد تونسوی و بحق شہید محبت حافظ قرآن سیدی مرشدی مولائی خواجہ محمد یوسف تونسوی رضوان اللہ علیہم اجمعین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و قاسم رزقہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ
رسول تو کریم شکر پہ ہستے میاں دکھ بلغ اللولا بے کمال ہی شفت جا بے جمال ہی حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ و تو بے نیاز یا رب بطفیل رسول سکل یا رب بطفیل فرح بدر ہونا اسیان مرا تو حصہ کن در رسا نیمے بحسن ببخش نیمے بحسن اے خط میں رسول خط میں رسول اے خط میں رسول اے خط میں رسول اے جوڑا
امی کہنے لگے اے سرورا تیری قسم بسیار خوبا دیدم لیکن تجھی
سمجھایا اس گستاخ بے حد کو، ارے نادان تو سمجھا ہی نہیں اس راز یزدان کو، خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کا، نہ لے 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 نہ پاکی میں کوئی نام حضرت کا، زبان کھل جائے پہلے نام جب اللہ کا نکلے تو اس کے بعد میں کلمہ رسول اللہ کا، آستانِ یار رہے الٰہی تابت، آستانِ یار رہے یہ آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے، خدا رکھے تجھے تجھ سے ہی کام ہے مجھ کو، تو خیال یار رہے من کے مندر میں تیری، من کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا کروں، من کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا کروں، من کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا جناب فاطمہ کو جناب فاطمہ
شوہر ہے نہ احد ہے نہ احمد ہے کہوں تو کیا کہوں بے دم بس بنا ہی تو کہتا ہوں یہی دونوں کا جوہر ہے Thank you.
کوئی سکھ دا سنیڑا یاد رکھی او صدقہ پیر صدقہ پیر مہاردا میری مشکل کر دے حل صدقہ پیر